यह है शारदा, आज़ाद कश्मीर के वादी नीलम में मौजूद एक अहम सियाही मकाम। वो अपने सरसब्ज पहाड़ों और इनके दरमियान बहते दरियाए नीलम की खूबसूरती के बाइस मशहूर है। زبان قدیم میں شاردا علم و فضل کا مرکز ہوا کرتا تھا۔ شاردا کا مظفر آباد سے فاصلہ 130 کلومیٹر کا ہے۔ شاردا میں سیاحوں کے لیے فیملی ہوٹلز بآسانی مل جاتے ہیں۔ اس کے علاوہ سیاح حضرات یہاں دریائے نیلم کے کنارے کیمپنگ کرنا بھی پسند کرتے ہیں۔ شاردا نہ صرف آزاد کشمیر کی سیاحت کے لیے عام ہے بلکہ تاریخ اور ثقافت کا بھی ایک انمول خزانہ ہے۔